बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं गब्बर ज़ैदी। साइफर केस पे इमरान खान साहब की ज़मानत का फ़ैसला आ चुका है। सुबह 10 बजे ये केस शुरू हुआ था और इस टाइम जाकर ये फ़ैसला आया है। इस फ़ैसले में क्या कुछ लिखा गया है, इसकी वजूहात क्या हैं जो कि फ़ैसला दिया गया है, और इमरान खान साहब को फ़िक्स करने के लिए क्या पहले इक़दामात ले लिए गए थे कि अगर ये फ़ैसला इमरान खान साहब के हक़ में आ भी जाता तो उसके बावजूद इमरान खान साहब को जेल से बाहर ना निकलने दिया जाए, उसके लिए क्या कुछ किया गया था, ये हम आपको इस व्लॉग में बताएंगे। साथ हम आपके साथ ये भी शेयर करेंगे कि जो इमरान खान साहब हैं, इनकी रिहाई क्या नियर फ्यूचर में मुमकिन हो पाएगी या नहीं हो पाएगी, क्योंकि जब से तोशा खाना केस उड़ा है उसके बाद से एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि ज़मानतें अदालतें दे देंगी, लेकिन आज साइफर केस में इमरान खान साहब की ज़मानत ना होना, और जबकि उनके वकला की एक पूरी टीम ने आर्ग्यू किया ये केस, और ये केस जो आर्ग्यू किया गया इसमें 3-4 बड़े अहम नुक्ते हैं साइफर केस के हवाले से जो कि आपके सामने रखने हैं, और वो जो टीम की जानिब से आर्ग्यू किया गया उसमें बड़ा वाज़े हो जाता है कि इमरान खान साहब के खिलाफ जो बयानिया बनाया गया साइफर के हवाले से कि उन्होंने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी की, क्या वाकई वो खिलाफ वर्जी थी या नहीं थी। ये मैं आपके सामने रख दूंगा मुकदमा, आप खुद बताइएगा कि जज कीजिएगा कि वाकई इमरान खान साहब इसमें कसूरवार हैं या नहीं है कसूरवार। सबसे पहले मैं आपको जो है ना अदालत की जानिब से आज जो ऑब्जर्वेशंस आई वो बता देता हूँ। जज हसनात साहब ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत जो खसूसी अदालत बनी है, उन्होंने 10 बजे इस केस की समाअत शुरू की। शुएब शाहीन साहब जो है, इंतज़ार पंजूता साहब, सलमान सफदर साहब, इसके साथ जो है जो इमरान खान साहब के वकला की टीम है, 11 रुकनी टीम वहाँ पे मौजूद थी। इस पर डिटेल्ड आर्ग्यूमेंट हुए हैं और फिर ऐसा वक्त आया कि तमाम सहाफ़ियों को, तमाम लोगों को अदालत से बाहर निकाल दिया गया और फिर वो समाज जो है इन कैमरा हुई, यानी किसी को अंदर जाने की इजाज़त नहीं थी। फिर उसके बाद जज साहब ने कहा कि 10 मिनट में फ़ैसला सुनाते हैं, और जज साहब ने 10 मिनट के बजाय वो तकरीबन पौना घंटा लिया और वो फ़ैसला अनाउंस करने में, उसके बाद वो फ़ैसला अनाउंस कर दिया गया। फ़ैसला ये आया कि इमरान खान साहब की जो ज़मानतें इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी साहब की साइफर केस में, उनको खारिज कर दिया गया है। अब आप ज़रा केस के सुन लें कि केस में कहा क्या गया था, हुआ क्या है, ज़मानतें खारिज हुई हैं तो किस बुनियाद पर हुई हैं, क्योंकि ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। लोग तबसरे करते हैं, मालूम कुछ उन्हें होता नहीं है। तो अदालत में जो 3 चीज़ें हैं साइफर केस के हवाले से वो कही गई। क्या कही गई? अदालत में बताया गया कि सबसे बड़ा इल्ज़ाम इमरान, जज साहब ने इस्तफसार किया कि साइफर है किधर, गायब हुआ हुआ है साइफर। तो उन्हें बताया गया कि इसकी जो साइफर है, इसकी एक कॉपी जो है वो DGISI के पास, एक कॉपी आर्मी चीफ के पास, एक कॉपी वजारत दाखिला में, और एक प्राइम मिनिस्टर हाउस आती है। जो प्राइम मिनिस्टर हाउस कॉपी आई है उसके ज़िम्मेदार जो संभालने के हैं वो प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं, यानी आज़म खान साहब हैं। उसकी ज़िम्मेदारी इमरान खान साहब पर आयद नहीं होती। अगर ये कॉपी गुम भी गई है तो 3 कॉपियाँ इसकी ओरिजिनल मौजूद हैं, और अगर ये कॉपी फ़र्ज़ करें कि आप ये कहते हैं कि चार्ज ये इमरान खान साहब पे कि इन्होंने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत जो साइफर था उसकी कॉपी गुमा दी है, तो फिर भी इमरान खान साहब को किसी भी तरह से कसूरवार नहीं ठहराया जा सकता, क्योंकि वज़ीर आज़म हाउस में रोज़ाना डेली की इतनी फाइल्स आती हैं, और IB और ISI, इसके साथ इंटेलिजेंस एजेंसीज़ की रिपोर्ट्स होती हैं, मुख्तलिफ इदारों और महकमों से रिपोर्ट्स आती हैं। वज़ीर आज़म किस किस फ़ाइल को संभालेंगे? वज़ीर आज़म जब फ़ाइल के लिए संभालने के लिए प्रिंसिपल सेक्रेटरी उनके होते हैं, वही ज़िम्मेदारी उन पर ही ज़िम्मेदारी आयद होती है। जज साहब ने पूछा कि इस मामले में फिर ज़िम्मेदारी किस पे है, तो शुएब शाहीन साहब ने कहा इस सारी मामले की ज़िम्मेदारी आज़म खान साहब पे है। फिर दूसरा पॉइंट आया कि क्या साइफर को जो है उसका कंटेंट, आपको पता है कि वो एक सीक्रेट कंटेंट होता है, और सीक्रेट कंटेंट को जो है अवाम में, पब्लिक में कहा जा सकता है या नहीं, या उनको शो कराया जा सकता है या नहीं। तो अदालत के सामने बताया गया कि इमरान खान ने ओरिजिनल कागज़ ना लोगों के सामने शो कराया, और ना ही उसके मुतल्लिक उसमें जो कुछ लिखा हुआ था वो लोगों को बताया, अनटिल और अनलेस इमरान खान साहब ने सिक्योरिटी काउंसिल की एक मीटिंग बुलाई है। फिर काबीना की मीटिंग में उस साइफर को डी क्लासीफाई किया गया। उस डी क्लासीफाई करने के बाद जब तमाम काबीना अरकान को पता लग गया, उन्होंने मंजूरी दे दी, उसके बाद अवाम को ये बताया गया कि इस साइफर में है क्या।
تو اگر آپ نے اس ڈی کلاسیفیکیشن پہ عمران خان صاحب پہ چارج عائد کرنا ہے تو پھر تو آپ کو پوری کابینہ پہ کرنا پڑے گا جو اس ٹائم پہ کابینہ موجود تھی. اور اس نے کیونکہ یہ باہمی مشاورت سے فیصلہ ہوا تھا, کسی ایک بندے کا فیصلہ نہیں تھا, تو آپ کیا پوری کابینہ کو چارج کریں گے؟ آپ اس میں عمران خان صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب کو الگ کیسے کر سکتے ہیں؟ اچھا جی, اب تیسری چیز جو اس میں امپورٹنٹ تھی, جو تیسرا پوائنٹ تھا, وہ 2 پوائنٹس وہ فارغ ہو گئے. انہوں نے کہا کہ ایک پوائنٹ پہ انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب کے ذمہ دار نہیں ہیں, ان کا جو پرنسپل سیکرٹری اعظم خان صاحب وہ ذمہ دار تھے سنبھالنے کے. دوسرا پوائنٹ انہوں نے کہا کہ یہ ڈی کلاسیفیکیشن پوری کیبنٹ نے کی ہے. تیسرا جو پوائنٹ تھا وہ بھی بڑا اہم تھا, اور تیسرے پوائنٹ میں یہ تھا کہ کیا سائفر کے لیک ہونے سے یا آفیشل سیکرٹ ایکٹ کا جو آپ اطلاق کر رہے ہیں, کیا ایسا ہوا ہے کہ کسی دشمن کے ہاتھوں پہ کوئی ملک کی سیکرٹ لگ گیا ہے؟ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کا تو مطلب یہ ہے کہ دشمن کے پاس کوئی ایسی معلومات چلی گئی ہیں جس سے خدشہ ہے کہ ملک کو نقصان پہنچے گا, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ دشمن کے پاس کوئی ملکی سیکرٹ چلا گیا ہے. تو کیا عمران خان صاحب نے کسی دشمن کو بتایا؟ کیا یہ اتنا ہائی پروفائل کیس ہے کہ سائفر کا لیک ہونے کی وجہ سے ہمارا دشمن ہمیں نقصان پہنچائے؟ اور کیا عمران خان صاحب اس تمام معاملے پر سنگین غداری کے مرتکب ہوئے ہیں؟ تو یہ تمام چیزیں, یہ تو وکیل سلمان صفدر نے کہا کہ یہ تو غداری کا کیس بنتا ہی نہیں ہے, یہ تو اس آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے زمرے میں نہیں آتا یہ کیس, لیکن آپ پھر بھی اس کو چلا رہے ہیں. اس کے بعد عدالت نے کہا کہ صحافی حضرات تمام جو موجود ہیں وہ یہاں سے چلے جائیں, اور اس کے بعد پھر تقریباً ان کیمرہ سماعت ہوئی ہے. ان کیمرہ سماعت میں کیا کچھ ہوا ہے دیکھیں. جس بنیاد پہ عمران خان صاحب کی ضمانت خارج کی گئی ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کی جو لوگ کہتے ہیں کہ ان کیمرہ گئے تو بس پھر پتہ نہیں کیا دکھایا کہ عمران خان صاحب کی ضمانتیں خارج ہو گئیں, یہ پکی ضمانت بنتی تھی, لیکن خارج شاید اس وجہ سے ہوئی ہے کہ اعظم خان صاحب کا 164 کے تحت جو بیان ہے اس میں شاید انہوں نے عمران خان صاحب اور جو ساتھ ہیں شاہ محمود قریشی صاحب, ان کو قصوروار ٹھہرایا کہ یہ ذمہ دار تھے, اور ان کے اس بیان کی وجہ سے, اور کچھ انہوں نے کہا, آپ کو پتہ ہے اعظم خان صاحب ان کے گھر سے اٹھایا گیا تھا اور کافی عرصے وہ تحویل میں رہے تھے, اور اس کے بعد پھر اچانک وہ جو ہے ان کی جو بازیابی کا کیس ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں لگا. تو اعظم خان صاحب کا ہو سکتا ہے 164 کا بیان ایسا ہو جو کہ میڈیا کے سامنے بھی نہیں دکھایا گیا, اور اس میں عمران خان صاحب اور شاہ محمود قریشی پر ملبہ ڈالا ہو, جس کے بعد جج ابو الحسن حسنات صاحب, جو ذوالقرنین حسنات صاحب, انہوں نے عمران خان کی ضمانت اور شاہ محمود قریشی کی ضمانت جو ہے وہ بالکل خارج کر دی. اچھا, یہ تو تھا پلان اے کہ ضمانتیں خارج ہو جائیں گی. پلان بی کیا تھا؟ اسی ٹائم جب یہ مقدمہ چل رہا تھا تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں 9 ایسے مقدمات, جس میں جوڈیشل کمپلیکس حملہ کیس, جس میں عمران خان صاحب پہ توڑ پھوڑ کیس, جس میں دفعہ 144 کی خلاف ورزی کیس, جس میں 9 مئی پہ ملٹری انسٹالیشن کا کیس, تقریباً 9 ایسے کیسز تھے جس پہ عمران خان صاحب کی عدم پیروی کی وجہ سے, کہ عمران خان صاحب چونکہ جیل میں تھے تو عدم پیروی کی وجہ سے درخواستیں خارج ہو گئیں. اب اسلام آباد ہائی کورٹ سے جسٹس عامر فاروق کی کورٹ سے یہ استدعا کی گئی تھی کہ تمام مقدمات میں عمران خان صاحب کو ریلیف دیا جائے, 9 مقدمات میں, کیونکہ وہ آلریڈی کورٹ میں, وہ جیل میں تھے, تو وہ کس طرح سے ضمانت کے لیے اپیئر ہوتے. اگر سائفر کیس میں عمران خان صاحب کی ضمانت ہو جاتی ہے تو کسی دوسرے مقدمے میں اگر مطلوب نہیں ہے تو ان کو کسی بھی مقدمے میں جو ہے گرفتار نہ کیا جائے, ان کو ضمانت دی جائے. تو یہ جو ہے وہ جسٹس عامر فاروق نے کہا کہ ایسا تو ہو نہیں سکتا, اور ایسا پریسیڈنٹ اگر ہم نے سیٹ کر دیا تو اس سے بڑا افراتفری ہو جائے گی, بڑا اس سے خراب ہوگا معاملہ, ہم ایسا کر نہیں سکتے. تو انہوں نے عمران خان صاحب کی یہ ضمانت پہ جو ہے سماعت جو ہے وہ جمعرات تک ملتوی کر دی تھی, اور یہ کہا تھا کہ ہم نے رپورٹ مانگی ہے, وہ رپورٹ آ جاتی ہے, اس کے بعد دیکھتے ہیں. یعنی ان آئدر کیس اگر یہاں سے جج صاحب جو ہیں وہ حسنات صاحب عمران خان صاحب کو ضمانت دے بھی دے دیں آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے حوالے سے, تو نیب کی ٹیم تیار تھی, وہ وہاں پہ پہنچ چکی تھی, مختلف مقدمات تھے جن پہ عمران خان صاحب کو اندر ہی رکھنا تھا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بہت سارے لوگ مجھ سے پوچھ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کب باہر آئیں گے. عمران خان صاحب جلدی باہر نہیں آئیں گے, یہ پلان تقریباً 6 مہینوں سے زائد کا ہے. اس کے بعد 6 مہینے 8 مہینے سال بعد ہو سکتا ہے حالات تبدیل ہو جائیں, لیکن رائٹ ناؤ اٹس ناٹ آن دا کارڈز انٹل اور انلیس سم بگ تھنگ ہیپنس. تو ایز آف ناؤ ابھی کے حوالے سے معلومات یہی ہیں کہ عمران خان صاحب
جلد واپس نہیں آ رہے. اور یہی وجہ ہے کہ ایک کے بعد دوسرے کیس, مطلب آپ کو پتہ ہے توشہ خانہ وہ پورا ایک نیریٹو بنا, پھر وہ ایک دم سے جھاگ کی طرح بیٹھ گیا کہ جب عدالت کی جانب سے وہ اڑا دیا گیا فیصلہ ہی, اس کے بعد پھر نیا سائفر ایک بنا ہے. اب ضمانتیں خارج ہو گئی, اگر ضمانتیں منظور ہو جاتی تو یہ بھی نیریٹو اڑ جاتا. پھر نیب کا القادر ٹرسٹ کیس ہے, پھر 9 مئی میں گناہ گار قرار دے دیا, سزاوار قرار دے دیا گیا. تو اٹس لانگ لسٹ جس میں عمران خان صاحب کو سفر کرنا پڑے گا. خصوصاً آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ میاں محمد نواز شریف آ رہے ہیں, جب تک پولیٹیکل حالات کسی طرف جاتے ہوئے دکھائی نہیں دیتے, الیکشن نہیں ہو جاتے, تب تک یہ معاملہ چلے گا. قمبر زیدی کو اجازت دیجیے, انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی. یہ نیوز تھی جو آپ تک پہنچانی تھی. آج پورے دن کی سماعت کا احوال اور پھر کیا کچھ ہوتا رہا, پلان بی کیا تھا, تو انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے. اللہ نگہبان.